يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں غافل نہ کر دیں اللہ تعالیٰ کی یاد سے اور جو لوگ ایسا کریں گے وہی خسارہ اٹھانے والے ہیں.